الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاء صلوات الله وسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. صدق رسوله النبي الأمي الحبيب الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. بزرگوں اور دینی بھائیوں، اللہ تعالی نے اہل ایمان کی زندگی کو سنوارنے کے لیے، بنانے کے لیے دنیا میں نبیوں کا سلسلہ جاری فرمایا. ہر زمانے میں نبی اور رسول آتے رہے، اور ساتھ میں اللہ تعالی نے اسلامی قوانین اور احکام کتابی شکل میں بھی نازل فرمائے. ایک تو کتاب مقدسہ جو براہ راست اللہ کی طرف سے نبی کو دی جاتی، جسے وحی مطلوع کہتے ہیں، جس کی تلاوت کی جاتی ہے، جسے ہم قرآن کریم کہتے ہیں، اور ایک ہوتی ہیں شریعت کی وہ باتیں جو اللہ تعالی زمانے کے نبی اور رسول کی زبان پر جاری فرماتے ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے، قرآن کریم جیسی عظیم المرتبت کتاب بھی نازل فرمائی،
اور آپ کو وہ کتاب بھی عطا فرمائی امت کی ہدایت کے لیے. کتاب بھی ایسی کہ اس سے پہلے جتنی بھی کتابیں گزری ان ساری کتابوں کا خلاصہ یہ قرآن کریم. اور نبی بھی ایسا عطا فرمایا جسے نبی و آخر الزمان کہتے ہیں, امام الانبیاء, سرور کائنات, تاجدار مدینہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ نبوت کی آخری کڑی ہے, آپ کے اوپر نبوت ختم ہو گئی. اب کوئی سرفرا اڑ کر یہ کہیں کہ مجھ پر وحی آتی ہے, میں عیسیٰ ہوں, میں مہدی ہوں, میں نبی ہوں, یہ سب امت کو گمراہ کرنے اور فتنے میں مبتلا کرنے والے لوگ ہیں. نبی کی ایک شان ہوتی ہے, اللہ کی طرف سے اس کے ساتھ تائید اور نصرت ہوتی ہے. ہر ایرا گیرا اڑ کر یہ کہتے ہیں کہ میں نبی اور رسول ہوں, اس کے بعد تسلیم نہیں کی جاتی. نبی تو ہر گناہوں سے پاک صاف ہوتا ہے, اور جسے دیکھنے کے بعد انسان کا دل اندر سے گواہی دے کہ حقیقت میں یہ اللہ کا نبی ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے, آپ نے کوہ پہاڑ سے, کوہ صفا سے دلوں کی صفائی کا اعلان فرمایا, یا ایھا الناس, اے لوگو, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. اے لوگو, لا الہ الا اللہ پڑھو, کامیاب ہو جاؤ گے. نبی نبوت کے روشنی کے اندر دین کی دعوت دیتا ہے, دعوت اللہ جس کو کہتے ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کوہ صفا سے اعلان فرمائے, لوگوں کو ہدایت کی طرف بلایا, تبلیغ کی دعوت دی. اب حق کی بات جہاں آتی ہے وہاں مخالفین بھی کھڑے ہو جاتے ہیں, امت کو گمراہ کرنے والے اور امت کے ایمان کے ساتھ کھلواڑ کرنے والے لوگ ہر زمانے میں موجود ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک فرعون تھا, اور یہی فرعون ہر زمانے میں شکلیں بدل بدل کر آتا ہے. اس زمانے کا وہ فرعون تھا, موجودہ زمانے میں بھی فرعون ہے, الگ الگ شکل میں امت کا ایمان لوٹ رہے ہیں, امت میں تفرقہ ڈالتے ہیں, فتنہ برپا کرتے ہیں, پارٹیشن کرتے ہیں, جماعتیں الگ کرواتے ہیں. یہ سب اپنا مقصد سیدھا کرنے کے لیے, اپنی کرسیاں سنبھالنے کے لیے. ہمیں کسی کے ساتھ اختلاف کرنے کی ضرورت نہیں, کسی کی بات میں آنے کی ضرورت نہیں. ہمارے علاقے کے جو علماء ہیں, جو ائمہ ہیں, یہاں کے جو دیندار طبقے کے لوگ ہیں, ان کے ساتھ ہمیں چلتے رہنا ہے. وہ یہاں اگر ہمیں دوسری بات سمجھا جائیں کہ یہ لوگ غلط کر رہے ہیں, فلاں لوگ صحیح کر رہے ہیں, ہمیں کسی کے بات سننے کی ضرورت نہیں. ہمارا جواب ایک ہی ہونا چاہیے کہ بھئی ہماری مسجد جو ہوگی وہ جس نہج پر چل رہی ہے اسی نہج پر ہم کام کرتے رہیں. بہرحال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم امت کو جوڑنے کے لیے آئے تھے, توڑنے کے لیے نہیں, ایک پلیٹ فارم پر لانے کے لیے. یہی تو وجہ تھی کہ کہاں مہاجرین مکہ مکرمہ کے اور کہاں مہاجرین مکہ کے اور انصار مدینہ کے, کوئی پہچان نہیں تھی, بس اسلام کی نسبت پر دونوں کی پہچان ہوئی. اور پرانے جتنے اختلافات تھے, جتنی لڑائیاں تھیں, جتنی دشمنیاں تھیں, ایک لا الہ الا اللہ کے کلمے کے نیچے انہوں نے پچھلی ساری باتیں بھلا دی, آپس میں ایک ہو گئے, جوڑ پیدا ہو گیا. آج امت میں لوگ اصلاح کے نام سے کھڑے ہوتے ہیں, دوسرے کو سدھارنے کی نیت سے کھڑے ہوتے ہیں,
کہ معاشرے کے اندر بگاڑ پیدا ہو گیا، معاشرے کے اندر خرابی آ گئی، لوگ کھلم کھلا گناہ کر رہے ہیں، کھلم کھلا عریانیت اور فحشکاریاں ہو رہی ہیں، اور ہر آدمی یہ جذبہ رکھتا ہے کہ معاشرے کے بگاڑ کو سدھارنا ہے، ان کی اصلاح کرنی ہے. یہ ایک سوال ہمارے دل میں پیدا ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی اس آیت میں اس سوال کے جواب کو بھی دیا اور حقیقت بھی بالکل کھول دی. یہ جذبہ اندر سے اٹھتا ہے، بہت اچھا ہے کہ معاشرے کی اصلاح ہونی چاہیے، لیکن صرف یہی نہیں کہ دوسرے لوگوں کی اصلاح ہو جائے اور خود ہماری اصلاح نہ ہو. سامنے والا آدمی رشوت لے رہا ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ حرام کام کر رہا ہے، رشوت لینا دینا حرام، لیکن جب اپنی باری آتی ہے تو وہ اسے ہدیہ سمجھ کر لے لیتا ہے. دوسرا لیتا ہے تو کہتا ہے کہ یہ رشوت ہے، یہ ناجائز ہے، حرام ہے. اور جب اس کے پاس کوئی لے کر آتا ہے تو کہا کہ یہ تو تھوڑا سا ہدیہ ہے تعلقات کی وجہ سے. جب دوسرا آدمی شراب نوشی کرتا ہے، نشہ کرتا ہے، تو کہتا ہے کہ یہ حرام ہے، نشہ کرنا حرام. اور جب خود وہ نشہ کرتا ہے تو اسے شربت سمجھ کے پیتا ہے، اسے گناہ نہیں سمجھتا. دوسرے کے جھگڑے کو وہ جھگڑا سمجھتا ہے اور اپنے جھگڑے کو حق ثابت کرتا ہے. دوسرے لڑتے تھے، یہ لڑائی کتنا ہے، اور خود جب لڑنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے کہ میں میرے حق کے لیے کھڑا ہوا. یہ انصاف نہیں ہوا. دوسرے گالی گلوچ کرتے ہیں، بری باتیں کرتے ہیں، کہتا ہے کہ یہ گناہ ہے، اور جب خود اپنی زبان سے فحش باتیں نکالتا ہے اسے گناہ نہیں سمجھتا. سامنے والا آدمی غیبت کرتا ہے، کہتا ہے غیبت کرنا حرام، اور دن بھر یہ لوگوں کی برائیاں کرتا ہے، کہا کہ میں تو حق بات چھاٹی ٹھوک کر کہتا ہوں. نہیں، قرآن کریم نے ہمارے ذہن میں جو پیدا ہوتے ہیں سوال اس کا جواب دیا. یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم، اے ایمان والو تم اپنے آپ کی خبر لو، اپنے آپ کو دیکھو، دوسرے کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. آدمی اپنے اندر اتنے عیب ہیں، اگر وہ تلاش کرے گا، ڈھونڈے گا، تو دوسرے کے عیب اسے نظر نہیں آئیں گے. اور جب سامنے والے کے عیوب تلاش کرتا ہے تو پھر اپنے عیوب دیکھنے کی اسے فرصت نہیں ملتی. صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کا جذبہ دیکھیے. اللہ تعالیٰ نے کائنات کی ہدایت کے لیے ان کو قبول فرمایا تھا، پوری دنیا کے لیے ایک مثال اور نمونہ تھے صحابہ کرام. حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہے. ایک مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے اور جا کر عرض کیا، اے اللہ کے رسول، جب ہم آپ کی مجلس میں ہوتے ہیں، آپ کی محفل میں ہوتے ہیں، آپ کے پاس بیٹھتے ہیں، آپ کا کلام سنتے ہیں، جنت جہنم کے تذکرے سنتے ہیں، ایمان تازہ ہو جاتا ہے، ایمان میں جذبہ اور ولولہ پیدا ہوتا ہے، اعمال کی طرف زندگی سنورنے لگتی ہے. اور اے اللہ کے نبی، جب ہم اپنے گھر میں ہوتے ہیں، کاروباری زندگی میں ہوتے ہیں، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ ہوتے ہیں، وہ جذبہ نہیں ہوتا، کیا کرے حضور؟ نافقہ حنزلہ، اے اللہ کے رسول، میں تو منافق ہو گیا. حضور نے پوچھا کس طرح منافق ہوئے؟ جواب دیا کہ اللہ کے نبی، آپ کی مجلس میں ہوتے ہیں تو دل میں رقت ہوتی ہے، نرمی ہوتی ہے، جذبہ ہوتا ہے، اور جب آپ کی مجلس سے چلے جاتے ہیں کاروبار میں بیوی بچوں کے ساتھ، یہ جذبہ ختم ہو جاتا ہے، اس لیے میں منافق ہو گیا، کوئی علاج بتائیے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حنزلہ، یہ منافقت نہیں ہے، اس لیے کہ یہ تو وقت وقت کی بات ہے، جب دل میں اللہ کی محبت اور اللہ کی یاد ہے، اللہ کا ذکر زیادہ ہو جاتا ہے، دل نرم ہو جاتا ہے، عبادت کی توفیق ہوتی ہے اور عبادت کے اندر دل لگتا ہے. لیکن کبھی جب اللہ کی محبت دل میں کم ہو جاتی ہے، اللہ کی یاد دلوں میں کم ہو جاتی ہے، انسان دنیا کی چیزوں میں مشغول ہو جاتا ہے،
یہ منافقت نہیں ہے. تو حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا پرابلم لے کر گئے تھے, اپنا مسئلہ لے کر گئے تھے, کسی دوسرے کا نہیں لے کر گئے کہ حضور فلاں آدمی منافق ہو گیا ہے. یہاں اپنے عیوب سے فرصت نہیں ہے تو دوسرے کے عیوب کہاں تلاش کریں گے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے جلیل القدر صحابی, آج امت پر حضرت عمر کا ایک قرض ہے ایسا سمجھو. اپنے زمانے میں آدھی سے زیادہ دنیا پر حکومت کی اسلام کا فریرا لہرایا. مورخین لکھتے ہیں کہ اگر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چند سال اور زندہ رہتے پوری دنیا میں اسلام کا فریرا لہراتا تھا. اور خود حضور کی لسان سے زبان سے نکلا, لو کان بعدی نبیا لکان عمر, اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتے. نبوت کی ساری صفات بھی حضور نے دیکھی ہوگی تب جا کر کہا کہ اگر کوئی نبی آنے والا ہوتا میرے بعد تو عمر ہوتے, لیکن اب نبوت ختم ہو گئی. اتنے اونچے درجے کے صحابی, اور ایک مرتبہ حضرت حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گئے, جا کر پوچھنے لگے کہ حذیفہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں جو منافقوں کی لسٹ بتائی ہے, فہرست بتائی کہ مدینہ میں فلاں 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 آدمی منافق ہے, اس میں ذرا چیک کر لو کہیں عمر کا نام تو نہیں ہے. اور حضرت عمر جنہوں نے خود اپنے کان سے سنا حضور کی زبان سے, کیا سنا؟ عمر فی الجنہ, عمر یہ جنت میں جائیں گے, حضور کی زبان سے نکل گیا, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن پھر بھی پوچھ رہے کہ حذیفہ اس لسٹ میں کہیں میرا نام تو نہیں ہے, حضور نے منافق کی فہرست میں تجھے میرا نام تو نہیں بتایا. تو حضرت عمر اپنا دکھڑا لے کر گئے تھے, اپنا پرابلم سولو کرنے گئے تھے, انہوں نے کسی اور کے بارے میں نہیں پوچھا کہ فلاں آدمی کا نام منافق کی فہرست میں ہے, فلاں آدمی کا نام منافق کی فہرست میں ہے نہیں. اس لیے قرآن کریم میں اللہ فرماتے, یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم, ایمان والو تم اپنے آپ کی خبر لو, لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم, اگر تم ہدایت پر ہوں گے تو دوسرے کی گمراہی تمہیں نقصان نہیں پہنچائے گی. اللہ مرجعکم جمیعا فینبئکم بما کنتم تعملون, تم سب کو لوٹ کر اللہ کے پاس جانا ہے, وہاں جانے کے بعد اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کے مطابق تمہیں بتائیں گے دنیا میں کیا عمل کرتے تھے. اس لیے اگر ہم ہدایت پر ہیں تو دوسرے کی گمراہی ہمیں نقصان نہیں کرے گی. ہم دین کی محنت کریں گے لیکن ایسا نہیں کہ ہم دوسرے کو تو ٹارگیٹ بناتے ہیں کہ ان کو سدھارنا ہے, اپنے آپ کو بھول رہے ہیں, اپنے گھر والوں کو بھول رہے ہیں. آدمی پنج وقتہ نمازیں پڑھتا ہے, صفے اولی کا پابند ہے, لیکن اس کے بیوی بچے کہیں اور جا رہے ہیں, وہ نمازوں سے دور ہیں, دین سے دور ہے, اس کی پرواہ نہیں ہے, لیکن اس کے بارے میں اللہ قیامت کے دن پوچھیں گے. لیکن جو دوسرے لوگ ہیں اگر وہ گمراہی میں ہیں اور ہم ہدایت پر ہیں تو ان کی گمراہی ہمیں نقصان نہیں کرے گی. موجودہ دور یہ فتنے کا دور ہے, آئے دن نئے نئے فتنے کھڑے ہوتے ہیں. آج دنیا میں سب سے بڑا فتنہ انٹرنیٹ کا فتنہ ہے, شاید ہی کوئی آدمی اس سے محفوظ ہوگا, بچا ہوا ہوگا. ہماری 24 گھنٹے کی جو زندگی ہے اس میں اکثر وقت لوگوں کا انٹرنیٹ پر جاتا ہے, ہر 10 منٹ کے بعد وہ اٹھا کر فون چیک کرتا ہے کس کا میسج آیا ہے, کس کا واٹس ایپ آیا ہے, اور یوٹیوب پر کیا لکھا ہوا ہے, فیس بک پر کس نے فوٹو اپلوڈ کیے ہیں, یہ سب دیکھتا رہتا ہے. اپنی قیمتی زندگی کو تباہ و برباد کر رہے ہیں. اللہ کے واسطے آنے والے جو مہینے ہیں, مبارک مہینے, یہ رجب ہے, شابان ہے, وہاں سے ہمیں رمضان تک پہنچنا ہے. وہاں پہنچنے سے پہلے ساری معصیتوں کو چھوڑ کر اللہ سے توبہ کر کے گناہوں سے پاک صاف ہو جائے, اور رمضان کا مہینہ اتنا پاکیزگی کے ساتھ اور معصیت اور گناہوں سے اتنا دور رہ کر گزارے
اللہ تعالی ہمیں اپنی محبت کا پروانہ عطا فرما دے، مغفرت کا پروانہ عطا فرما دے. اللہ تعالی ہر مہینے کی، ہر دن کی، بلکہ زندگی کے ایک ایک لمحے کی ہمیں قدردانی عطا فرمائے. آج کی یہ حاضری ہمارے میرا بھائی ہے، ان کی والدہ کا تو ایک عرصے پہلے انتقال ہوا تھا، ان کی ایصال ثواب کے لیے پروگرام رکھا ہے کہ والدہ کو ایصال ثواب پہنچ جائے دین کی نسبت سے. ہمارے اختر بھائی اور میرا بھائی یہاں آپ کے علاقے میں خوب محنت فرماتے ہیں، ان کی صرف ایک ہی نیت ہے کہ ہمارے معاشرے میں ہمارے جوان دین کے کام کے بن جائے، دین میں جڑنے والے بن جائے، اور ہمارا یہ جو علاقہ ہے کڈودرا کا، یہاں کے لوگ متفق ہو جائے. یہ کڈودرا کی سرزمین، پورے ہندوستان کے کونے کونے سے لوگ یہاں آ کر بسے ہیں، لیکن عجیب و غریب بھائی چارگی ہے. سب آپس میں محبت سے رہتے ہیں، آپس میں دشمنیاں اور نفرت پیدا نہیں کرتے. اللہ کرے کہ آپ کی اس محبت کو کسی کی نظر نہ لگے. اللہ تعالی ہمیشہ آپ کو جوڑ کے ساتھ رکھے، آپسی اختلاف اور جھگڑے سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، اور دین کی نسبت پر ہم سب کو جمع فرمائے، اور وہاں بھی اللہ تعالی آخرت میں ہمارے ساتھ اکرام کا معاملہ فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سنت باقی ہو، پڑھو.